अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम ब्रॉडकास्ट ये वो चैनल है जिसने लाखों लोगों की ज़िंदगियों को बदला है। अल्हम्दुलिल्लाह। बेहतर तो है कि कोई मीठी चीज़ सामने रख लें, अगर खिला सकते हैं तो वो मीठी चीज़ सामने रख कर उसके ऊपर दम कर दें, अगर नहीं खिला सकते तो फिर तसव्वुर कर लें, उस शख्स का तसव्वुर कर लें और तसव्वुर में फूंक मारें, आपकी मर्जी ना मारें, आपकी दिल दिमाग ज़मीर अपने रब की बारगाह में झुका लेना है और फिर इस वजीफे को करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये टोटल 3 दिन का वजीफा है, टोटल इंशाअल्लाह 3 दिन पूरे नहीं गुजरेंगे उससे पहले काम होगा। जब इन शराइत के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह एक करिश्मा देखेंगे आप अपनी आंखों से इंशाअल्लाह। हज्जत होती ही इसलिए है कि अगर आपने वजीफा कोई किया है, वजीफा करते करते नागा कर दिया, या फिर वजीफा किया है लेकिन किसी ऐसे आदमी का वजीफा किया जो खुद कामिल नहीं है, फिर भी रज्जत हो जाएगी। या फिर वजीफा करते करते छोड़ दिया, या फिर वजीफा तो किया है लेकिन मुकम्मल शराइत के साथ नहीं किया, वो शराइत छोड़ दी है, फिर रज्जत हो जाएगी। और जब रज्जत हो गई फिर कहते हैं यार यूट्यूब के वज़ाइफ तो सारे फेक होते हैं ना। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम ब्रॉडकास्ट ये वो चैनल है जिसने लाखों लोगों की ज़िंदगियों को बदला है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। रूहानी पावरफुल वज़ाइफ में से आज एक अहम सबक दोस्तों की नज़र करना है जो कि महब्बत का एक ख़ास वजीफ़ा है जो दोस्तों की नज़र करना है। अल्हम्दुलिल्लाह इंतहा दर्जा मुजर्रब और पावरफुल अमल है। ये उन दोस्तों के लिए है कि जो दोस्त कहते हैं कि हम खिला पिला नहीं सकते, हम दूर बैठे हैं, लेकिन एक बात ज़रूर याद रखिएगा कि अगर इस अमल को करना हो तो फिर जायज़ काम के लिए करें, नाजायज़ के लिए बिल्कुल ना करें, और ना ही नाजायज़ के लिए हमारी तरफ से कोई इजाज़त दी जाती है। इस चीज़ को ज़रूर मद्देनज़र रखें और हर वजीफ़ा शराइत के साथ करें। बग़ैर शराइत के करेंगे तो फिर ज़ाहिरी बात है रज्जत हो जाएगी, और जब रज्जत हो गई तो फिर सोचते रह जाएंगे कि यार जनाब वजीफ़ा भी करते हैं लेकिन असर नहीं होता, वजीफ़ा कर रहे हैं लेकिन असर नहीं हो रहा। यार असर होगा लेकिन कोशिश करें कि शराइत के साथ करें। जब बग़ैर शराइत के करेंगे फिर रज्जत भी हो जाएगी, असर भी नहीं होगा, रज्जत भी हो जाएगी। रज्जत होती ही इसलिए है कि अगर आपने वजीफ़ा कोई किया है, वजीफ़ा करते करते नागा कर दिया, या फिर वजीफ़ा किया है लेकिन किसी ऐसे आदमी का वजीफ़ा किया जो खुद कामिल नहीं है, फिर भी रज्जत हो जाएगी। या फिर वजीफ़ा करते करते छोड़ दिया, या फिर वजीफ़ा तो किया है लेकिन मुकम्मल शराइत के साथ नहीं किया, वो शराइत छोड़ दी हैं, फिर रज्जत हो जाएगी। और जब रज्जत हो गई फिर कहते हैं यार यूट्यूब के वज़ाइफ तो सारे फेक होते हैं ना। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम ब्रॉडकास्ट ये वो चैनल है जिसने लाखों लोगों की ज़िंदगियों को बदला है। अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश फरमाएं कि शराइत के साथ करें, बग़ैर शराइत के करेंगे तो फिर उल्ट नुकसान होगा आपका, और जायज़ काम के लिए करें। आज के वजीफ़े की सबसे पहली शर्त यह है कि नमाज की पाबंदी। हाँ, अगर आपके साथ रज्जत का मामला है तो फिर रज्जत के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी, रज्जत का आखिरी हाल, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद मिलेगा। कोशिश फरमाएं कि वो वीडियो लाजमी देखें अगर रज्जत का मामला। अगर रज्जत का मामला नहीं है तो फिर इस वजीफ़े को करें इन शराइत के साथ। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मैं गारंटी से कहता हूं दूसरे दिन आप इसका नतीजा देखेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। सबसे पहली शर्त यह है कि नमाज की पाबंदी करें, और हर नमाज के बाद 11 मरतबा कलमा तय्यबा और 11 मरतबा दुरूद पाक, ये अशद ज़रूरी है। दोस्तों नमाज की पाबंदी किया करें यार, नमाज एक आम फ़र्ज़ है दीन इस्लाम के अंदर। दीन इस्लाम का आम फ़र्ज़ नमाज है। कोशिश फरमाएं नमाज की पाबंदी लाजमी किया करें, ख़ुद नमाज पढ़ें, अपने दोस्तों को साथ नमाज पढ़ें, अपने घर के अंदर नमाज की तबलीग किया करें। दोस्तों नमाज बहुत अहम चीज़ है।
جس گھر کے اندر نماز نہیں پڑھی جاتی نا وہ گھر بھی ویران ہو جاتے ہیں، یہ حقیقت میں کہہ رہا ہوں، وہ گھر بھی ویران ہو جاتے ہیں جس گھر کے اندر نماز نہیں پڑھی جاتی۔ نحوستیں ڈیرا لگا لیتی ہیں، پھر چڑچڑاپن گھر کے اندر پیدا ہو جاتا ہے، پھر لڑائیاں جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات پہ لڑائیاں جھگڑے، چھوٹی چھوٹی بات پہ چڑچڑاپن، بہن بھائی کو نہیں دیکھ سکتی، بھائی بہن کو نہیں دیکھ سکتا، ماں باپ کو بچے نہیں دیکھ سکتے، ماں باپ بچوں کو نہیں دیکھ سکتے، یہ چڑچڑاپن اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑائی جھگڑے، یہ نحوستیں، ساری نحوستیں اس بے نمازی کی وجہ سے شروع ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی چیز نماز، جب نماز نہیں پڑھی جاتی گھر کے اندر پھر نحوستیں ڈیرا لگا لیتی ہیں۔ تو سب سے پہلی شرط ہی نماز ہے، نماز کی پابندی لازمی اور اشد ضروری ہے، اور ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ کلمہ طیبہ اور 11 مرتبہ درود پاک یہ اشد ضروری ہے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ اپنے تمام گناہوں سے توبہ اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا ایک پختہ عزم کرنا۔ اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین، توبہ کرنے والوں اور صاف ستھرا رہنے والوں کو اللہ دوست رکھتا ہے۔ کوشش فرمائیں یار، حدیث پاک میں آتا ہے التائب حبیب اللہ، توبہ کرنے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے۔ کوشش فرمائیں کہ گناہوں سے پختہ توبہ کریں، گناہوں سے پختہ توبہ کرنے کے بڑے فائدے ہوتے ہیں، انسان کی مشکلات دور ہوتی ہیں، دل کا بوجھ ہلکا ہوتا ہے، دل کو سکون ملتا ہے، دعائیں قبول ہوتی ہیں، مرادیں، دل کی مرادیں پوری ہوتی ہیں۔ کوشش کریں کہ پختہ توبہ اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا ایک پختہ عزم کرنا۔ اور تیسری شرط یہ ہے کہ روزانہ کی بنا پہ کم از کم 2 رکوع قرآن پاک کی تلاوت کے لازمی کریں، لازمی۔ قرآن کریم کی تلاوت کرنے سے بڑے فائدے حاصل ہوتے ہیں، ہر حرف پر مولا کریم 10 نیکیاں عطا فرماتا ہے، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں، اور گناہوں سے توبہ کرنے سے اور قرآن کریم کی تلاوت کرنے سے بے شمار فائدے جو آپ کے ذہن گمان میں بھی نہیں ہوں گے وہ حاصل ہوتے ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو شخص قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے مولا کریم ہر حرف پر اس کو 10 نیکیاں عطا فرماتا ہے، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں۔ اور قرآن کریم کی تلاوت کرنے کے بعد انسان جو بھی جائز دعا مانگے مولا کریم اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے، جو بھی جائز دعا مانگے مولا کریم اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اور چوتھی شرط یہ ہے کہ اپنے قریبی رشتہ دار، بہن بھائی، والدین جو اگر روٹھے ہوئے ہیں کوشش کریں کہ اپنوں کو منانے کی کوشش کریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو اپنوں سے زیادہ دیر نہیں بولتا مولا کریم اس کی دعاؤں کو قبول نہیں فرماتا۔ کوشش فرمایا کریں یار، ٹھیک ہے اپنے ہوتے ہیں، دکھ دیتے ہیں، لیکن درگزر کریں۔ حضرت علی کا فرمان ہے کہ وہ سب سے زیادہ طاقتور شخص ہوتا ہے جو جناب علی اپنا معاملہ اپنے رب کے سپرد کر دے۔ بس بھی یار میرا رب جانے اور تم جانو، اب بس آج کے بعد میں اپنے رب کے حوالے کر رہا ہوں اس معاملے کو۔ کوشش فرمائیں۔ اور چھٹی شرط یہ ہے کہ باوضو رہنا ہے، اور 7ویں شرط یہ ہے کہ جناب علی کوشش کرنے کے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود ابراہیمی پڑھتے رہنا ہے، درود ابراہیمی۔ یہ 7 شرائط ہیں، ان 7 شرائط کے ساتھ آپ اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ میں گارنٹی سے کہتا ہوں دوسرے دن آپ اس کا نتیجہ دیکھیں گے انشاءاللہ، لیکن کریں ان شرائط کے ساتھ۔ اور وظیفہ کرنے کا طریقہ کار یہ ہے، سب سے پہلے نماز عشاء پڑھنے کے بعد 2 رکعت نماز نفل ادا کرنے حاجات، اور وہ اس طریقے سے کرنے کہ پہلی رکعت کے اندر سبحانک اللہم الحمد شریف اور الحمد شریف پڑھنے کے بعد 41 مرتبہ سورۃ علم نشرح پڑھنی ہے، علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک، یہ سورت 41 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اور پھر دوسری رکعت کے اندر الحمد شریف کے بعد سورۃ اخلاص 21 مرتبہ پڑھنی ہے۔ جب رکوع سجود کرنے کے بعد آپ سلام پھیریں گے، سلام پھیرنے کے بعد بہتر تو ہے کہ کوئی میٹھی چیز سامنے رکھ لیں، اگر کھلا سکتے ہیں تو وہ میٹھی چیز سامنے رکھ کر اس کے اوپر دم کر دیں، اگر نہیں کھلا سکتے تو پھر تصور کر لیں، اس شخص کا تصور کر لیں، اور تصور میں پھونک ماریں آپ کی مرضی، نہ ماریں آپ کی مرضی، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس شخص کا تصور ذہن میں رکھنا ہے۔ کوشش کریں کہ اگر شادی کے لیے آپ کرنا چاہتے ہیں بے شک کر سکتے ہیں،
اگر منگنی کے لیے کرنا چاہتے ہیں بے شک کر سکتے ہیں، یا اپنا روٹھا ہوا ہے اس کو منانے کے لیے، میاں روٹھا ہوا ہے بیوی سے، یا بیوی روٹھی ہوئی میاں سے، یا گھر کے اندر لڑیں جھگڑے نا اتفاقی ہیں ان کے لیے آپ کرنا چاہیں بے شک کر سکتے ہیں۔ کریں جائز کام کے لیے بس، ناجائز کے لیے بالکل نہ کریں۔ اور پھر درود ابراہیمی 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی 41 مرتبہ پڑھ کر پھر جناب علی آپ نے اس آیت کریمہ کو 786 مرتبہ پڑھنا ہے۔ وہ آیت کریمہ کیا ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ پڑھنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ اپنا دل، دماغ، ضمیر اپنے رب کی بارگاہ میں جھکا لینا ہے اور پھر اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ العزیز، یہ ٹوٹل 3 دن کا وظیفہ ہے، ٹوٹل۔ انشاءاللہ 3 دن پورے نہیں گزریں گے اس سے پہلے کام ہوگا انشاءاللہ العزیز، لیکن کریں ان شرائط کے ساتھ۔ جب ان شرائط کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ ایک کرشمہ دیکھیں گے آپ اپنی آنکھوں سے انشاءاللہ العزیز۔